بسم اللہ الرحمن الرحیم، صحت کی بات ڈاکٹر سجاد کے ساتھ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ امید ہے آپ لوگ ہماری جو پرانی ویڈیوز ہیں اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر رہے ہوں گے اپنے دوستوں کے ساتھ، کیونکہ ہماری بات میں تھوڑی سی لاجک ہوتی ہے اور آپ لوگوں کو سمجھانا ہوتا ہے کہ کیسے آپ لوگ جو ہے اپنی لائف کو آگے لے کے چل سکتے ہیں۔ آج جو ہمارا ٹاپک ہے وہ یادداشت کی کمی کے بارے میں آج ہم آپ سے بات کریں گے، لاس آف میموری۔ اور اگر ہم ارد گرد نظر دوڑائیں تو ہمیں جو ہے چوتھی پانچویں جماعت کا بچہ ہے وہ بھی کہتا ہے کہ جی مجھے سبق یاد نہیں ہوتا۔ اس کے پیچھے ریزنز کیا ہیں، کیوں ہماری یہ یادداشت جو ہے وہ اتنی اچھی نہیں رہی، جبکہ ہمارے بزرگ جو ہمارے ساتھ ہوتے ہیں یا ان کو ہم ملتے ہیں 80 سال یا 90 سال کے لوگ، تو وہ بڑی پرانی پرانی اچھی اچھی باتیں جو ہیں وہ سنا رہے ہوتے ہیں، مگر ہم سننا نہیں چاہتے کیونکہ ہمارے پاس گیجٹس ہیں، موبائلز ہیں، ہم تو انہی سے جو ہے وہ گفتگو کرتے ہیں، انہی سے بات کرتے ہیں۔ تو پھر کیوں نہ ہماری میموری جو ہے وہ لاس ہو، کیونکہ سارا دن اتنی زیادہ انفارمیشن ہم لوگ شیئر کر رہے ہوتے ہیں، رات کو کچھ بھی ہمیں پتہ نہیں ہوتا کہ دن میں ہم نے کیا پڑھا، کیا شیئر کیا۔ تو اس لیے کوشش کریں کہ زمانہ جیسے جیسے آئی ٹی ترقی کرتی چلی جا رہی ہے، ہمیں یہ پرابلم جو ہیں وہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ تو پھر پانچویں جماعت کے بچہ کیا دوسری جماعت کے بچے کو بھی جو ہے وہ سبق یاد نہیں ہوگا۔ انفارچونیٹ مائیں جو ہیں وہ اپنی آسانی کے لیے بچوں کو کارٹونز لگا دیتی ہیں، اب وہ کارٹون جو ہیں وہ جیسی حرکتیں کر رہے ہوتے ہیں بچے بھی ویسی ہی حرکتیں کر دیتے ہیں، اور کھانا بچوں نے کیا کھانا ہے وہ تو کارٹون دیکھ رہے ہیں یا موبائلز کے اوپر جو ہے وہ گیمز کر رہے ہیں۔ تو پھر یادداشت جو ہے وہ کیسے آپ لوگوں کی ٹھیک رہے؟ ایک تو خوراکیں ہماری ویسی نہیں رہیں، جو کہ بہت زیادہ نیوٹریشن ویلیو جن میں وہ طاقتور خوراک ہوگی تو ہمیں جو ہے وہ زیادہ فائدہ ہوگا۔ اب یہ دیکھیں کہ ہم کھاتے کیا ہیں جس سے ہماری نیوٹریشن ویلیو جو ہے وہ اچھی ہو۔ بھینس کا دودھ لے آتے ہیں، چائے بنا کے پیتے ہیں۔ اب بھینس کے دودھ کو جو ہے وہ انجیکشنز اتنے لگا دیے گئے ہیں کہ جہاں اس بیچاری نے 5 سے 10 kg دودھ دینا ہے، اس سے ہم 15 kg یا 20 kg دودھ لینے کی کوشش کرتے ہیں۔ جب ان نیچرل ہم لوگ ہوں گے تو پھر ہمیں بیماریاں بھی زیادہ ہو جائیں گی، پھر ہمارے پرابلمس بھی جو ہے وہ زیادہ ہو جائیں گی۔ اسپرے شدہ جو ہے وہ سبزیاں ہمارے ارد گرد ہیں، اور گوشت میں پانی ڈال کے جو ہے وہ اس کا ویٹ بڑھایا جاتا ہے، وہ ہمیں دیا جاتا ہے۔ اور پھر اچھے مسلمان بھی ہم ہیں کہ مری ہوئی مرغی کا جو ہے وہ ہم شوارما بھی کھا لیتے ہیں، کڑھائی بھی بنا کے ہمیں دے دی جاتی ہے۔ تو پھر ہماری میموری جو ہے وہ کیسے اچھی رہے گی، ہم کس قسم کے مسلمان اور کس طرف جو ہے وہ ہم موو کر رہے ہیں؟ ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ جو مری ہوئی مرغی ہے وہ تو اسلام میں حرام ہے نا، کہ جب تک زندہ کوئی چیز ہے آپ اس کو کلمہ پڑھ کے حلال کریں گے، تو بینگ اے مسلم ہمیں وہ چیز کھانی چاہیے جو ہمیں بتایا گیا ہے، اور بینگ اے مسلم جو ہم اپنے لیے پسند کریں۔ اسلام میں ہمیں یہ بتایا گیا کہ اپنے بھائی بہن کے لیے بھی ہمیں وہی چیزیں جو ہے وہ پسند کرنی چاہیے۔ انفارچونیٹ اب وہ زمانہ بالکل نہیں رہا، اور لوگ جو ہیں وہ زیادہ سے زیادہ جو ہے پروفٹ کی خاطر جو ہے وہ ایسے، اور کئی جگہوں کے اوپر تو کتے کا گوشت۔ جی ناظرین، بڑی احتیاط کے ساتھ آپ لوگ یہ بازار کے کھانے جو ہے وہ کھایا کریں، کیونکہ ہمیں نہیں پتہ ہوتا کہ اندر کچن میں جو ہے ہوٹلز کے کچن میں جو ہے وہ کیا ہو رہا ہے، اور بہت زیادہ جو ہے وہ چھاپے بھی پڑے اور وہ برآمد بھی ہوئے کہ یہ کتے اور گدھے کا گوشت جو ہے وہ ہمیں کھلایا گیا۔ تو ہم یہ کس طرف جا رہے ہیں؟ پھر ہماری یادداشت کیا، ہمارا پورا جسم جو ہے وہ بیمار ہوگا، کیونکہ ہم مرداروں کا جب گوشت کھانا شروع کر دیں گے تو پھر یہ ہے کہ ہمارے اندر کوئی بھی چیز جو ہے وہ اچھی نہیں رہے گی۔ تو اسلام تو ہمیں یہ درس دیتا ہے کہ ہمیں جو ہے جو ہم خود یوز کریں وہی ہم دوسروں کے لیے پسند کریں، مگر آج کل لوگ جو ہے شارٹ کٹ کے چکر میں، بہت زیادہ پیسہ بنانے کے چکر میں یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ بھول چکے ہیں، جو کہ میں کہتا ہوں کہ ایک غلط روایت ہے۔ کوشش کریں کہ اپنے اور اپنے لیے وہی چیزیں استعمال کریں جو کہ فائدہ مند ہیں، جو اسلام نے ہمیں بتایا گیا ہے کہ زندہ اگر جانور کو آپ نے حلال کرنا ہے تو اس کے اوپر تکبیر پڑھ کے جو ہے آپ اس کو حلال کریں گے تو وہ آپ لوگوں کے لیے حلال ہوگا۔ مری ہوئی چیز کو اگر آپ حلال کر کے پیش کر دیں گے تو پھر ہمارا پورا جسم جو ہے وہ بیمار ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، میموری کی اگر ہم بات کریں تو ہم روڈ کے اوپر سفر کر رہے ہوتے ہیں، جتنے بل بورڈ ہیں پتہ نہیں کیوں ہم نے پڑھنے ہیں، ہم نے کہیں پتہ نہیں پیپر دینا ہے ان بل بورڈس کا، سارے بل بورڈ ہم جو ہے وہ پڑھ لیتے ہیں، اور پھر جب لاہور تک پہنچ گئے یا کراچی تک تو کوئی بل بورڈ ہمیں یاد نہیں رہتا۔ تو اس میں کوشش کریں کہ بل بورڈ نہ پڑھیں۔ اگر آپ لوگ کسی جنازے کے ساتھ جو ہے قبرستان میں گئے ہیں تو وہاں پہ بے تحاشا قبریں ہیں اور کتبے اتنے زیادہ جو ہے وہاں پہ لکھے ہوئے ہیں، تو آپ سارے کتبے پڑھ لیتے ہیں، تو یہ بھی آپ لوگ احتیاط کریں کہ کتبے نہ پڑھیں، اس میں اتنے زیادہ جو ہے وہ شعر
लिखी होती है वो आपके कोई फ़ायदा मंद नहीं है। तो कोशिश करें कि जब आप रोड के ऊपर ट्रैवल करें तो इतने ज़्यादा जो है बिलबोर्ड ना पड़ें, कब्रिस्तान में जाके जो है वो कतबे ना पड़ें, इससे भी आपकी मेमोरी जो है वो लॉस हो जाती है। कोशिश करें कि कुछ ड्राई फ्रूट्स का आप लोग जो है वो सहारा लें, जिसमें बादाम जो है ये और जो अखरोट है वॉलनट, ये बहुत ही ज़बरदस्त है आपकी याददाश्त को ज़बरदस्त करने के लिए। दो वॉलनट जो है अखरोट आप चाहे गर्मी हो चाहे सर्दी हो डेली की बुनियाद पर आप लोग खाएँ। तो अगर आप वॉलनट को गौर से देखें तो दिमाग की तरह सारी चीज़ें बनी होती हैं, तो दो वॉलनट जो है आप डेली की बुनियाद पे जो है खाएं, 5 से 7 बादाम आप लोग डेली खाएं, मगर उसको पानी में भिगो के अगर आप खाएंगे तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा। चिलगोज़ा थोड़ा सा कॉस्टली है, मगर 10 से 15 चिलगोज़े जो लोग अफोर्ड कर सके वो भी खाएँ, उनके मसल्स जो हैं वो उनमें मायोपैथी नहीं आती, और शुगर पेशेंट के लिए तो चिलगोज़ा बहुत ही बेहतरीन है और याददाश्त को तो बहुत ही शार्प कर देता है। ये नहीं कि महंगा इसलिए शार्प करता है, इसलिए कि उसके अंदर ऐसे कंटेंट्स पाए जाते हैं जो कि आप लोगों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। तो ये थोड़ी सी चीज़ें हैं, आप इन चीज़ों को इस्तेमाल करें तो इंशाल्लाह ताला, और कोशिश करें कि जो खुद अपने लिए पसंद करें अपने भाई के लिए भी वैसी चीज़ें पसंद करें, तो आपकी याददाश्त क्या पूरा जिस्म ही जो है वो अच्छा हो जाएगा। सबसे पहले जो है हमें अच्छा इंसान बनना है। आज के लिए बस इतना ही, अपने मेज़बान डॉक्टर सजाद को दीजिए इजाज़त, इंशाल्लाह नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हूँ।